بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. عرش پر دھوم، عرش پر دھوم ہے، فرش پر دھوم ہے، ہے وہ بدبخت جو آج محروم ہے، ہے وہ بدبخت جو آج محروم ہے، پھر یہ آئے گی شب کس کو معلوم ہے، پھر یہ آئے گی شب، پھر یہ آئے گی شب کس کو معلوم ہے، ہم پہ لطف خدا آج کے رہے، ہم پہ لطف خدا آج کے رہے۔